वेलकम बैक नाजरीन। फाद साहब, बड़ी अपोजिशन जमात नून लीग वो 2021 में दाखिल हुई थी मुज़ाहिमती बयानिए के साथ। मरियम नवाज शरीफ साहिबा की पीडीएम में मीटिंग, नवाज शरीफ साहब के वीडियो लिंक से खिताब, फिर उनके जलसे जुलूस, तो वो मुज़ाहिमती बयानिया गुजरता आज नून लीग कहाँ पे खड़ी है? देखिए, नून लीग ने ये इस साल में एक बड़ा लंबा सफ़र तय किया है और मेरे ख्याल में अगर हम ये कहें कि इस साल में अगर किसी भी जमात जो है उसने सबसे ज़्यादा उतार चढ़ाव देखा है तो वो नून लीग है। उसकी वजह ये है कि जब शुरू हुआ ये साल 2021 तो हमने देखा कि नून लीग पीडीएम के ज़रिए अपनी सियासत कर रही थी और उन्होंने एंटी एस्टैब्लिशमेंट अपना जो एक नारा था उसको उरूज पे पहुंचाया हुआ था और बार बार ये कहा जा रहा था कि जनाब हमारा असल जंग तो इनसे नहीं है, वो हमारी उनसे है जो उनको लेके आए। और ये पहली मीटिंग में 1 जनवरी को यही स्टेटमेंट दी गई थी। अच्छा, तो देखिए अब यहां से उन्होंने शुरू किया अपना ये साल एक तरीके से, और उसमें आप देखें कि मरियम नवाज साहिबा और नवाज शरीफ साहब जो थे वो इस सियासत को लेकर आगे बढ़ रहे थे और जो मुफाहिमती ग्रुप था वो उसकी आवाज हमें ज्यादा नजर नहीं आ रही थी। शहबाज शरीफ साहब मेरे ख्याल है जी उस वक्त जेल में भी थे जी, वो बाद में अप्रैल में रिहा हुए थे, जमानत पे रिहा हुए थे। तो वो बिल्कुल वो एक एक्सट्रीम जिसे कहते हैं कि जो जारहाना सियासत थी पीएमएल की वो हमें शुरू में नजर आई कई महीने। उसके बाद फिर वो जैसे जैसे पीडीएम का मामला जो है जो गोल होना शुरू हुआ तो लगा ये कि नून लीग का वो जो बयानिया था वो भी अब कुछ हद तक गोल होता जा रहा है क्योंकि उससे कोई हदफ हासिल नहीं हो रहा। लेकिन साथ में सर बाय इलेक्शन में उनको ऑक्सीजन मिलती जा रही थी उन्हीं दिनों में। ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट है। उससे हो ये रहा था कि ग्राउंड पे जो उनकी प्रेजेंस है, जो उनकी पॉपुलैरिटी है, जो उनका जो सपोर्ट बेस है, वो बाय इलेक्शन जो है वो सबको ये याद दहानी कराता जा रहा था कि ग्राउंड पे अभी भी नून लीग की पॉपुलैरिटी कायम है, उनका वोटर मौजूद है, उनकी जो तंजीम है वो मौजूद है। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज ये कि पार्टी का जो मेंबरान है, जो उनके इलेक्टेबल्स हैं, वो टूटे नहीं है, कायम और दायम है। तो एक किस्म का पब्लिक सर्वे उनके पास आ रहा था हर कुछ अरसे बाद। बिल्कुल आ रहा था, लेकिन उस जो जमीन पे जो उनके पास जो सपोर्ट थी, जो रिफ्लेक्ट करती थी बाय इलेक्शन में, वो जब वो लार्जर पिक्चर देखते थे तो उसमें हुकूमत को गिराने में उससे सपोर्ट नहीं मिल रही थी। तो बयानिया उनको वोट तो शायद दिलवा रहा था लेकिन उससे ऊपर कुछ नहीं हो रहा था। फिर उसके बाद जब पीडीएम कुछ बैठी है तो नून लीग में भी एक जो है वो थोड़ा सा जिसे कहते हैं कि उनका जो एक जोश जज्बा था वो भी कुछ बैठा, कुछ ठंडा पड़ा और फिर शहबाज शरीफ साहब जी 23 अप्रैल को बाहर आ गए थे। 23 अप्रैल को बाहर आते हैं और उसके बाद आप देखते हैं कि नून लीग का थोड़ा सा एक लबो लहजा चेंज होता है और शहबाज साहब वापस आते हैं, पार्लियामेंट में भी आते हैं, लीडर ऑफ द अपोजिशन भी हैं, मुफाहमत की बात शुरू होती है। नवाज शरीफ साहब और मरियम साहिबा का जो एक बयानिया था वो कुछ हद तक मध्यम भी पड़ता है। लेकिन उसके बाद फिर मसला ये होता है कि वो जो बयानिया जो है उसकी अब अंदर खाते जो है कुछ कशमकश शुरू हो जाती है और हमें बार बार नजर आता है कि पार्टी के अंदर तो ये वो टाइम जब हम जिक्र कर रहे थे कि पीटीआई का ग्राफ ऊपर जा रहा था, तकरीबन जून जुलाई अगस्त, तब पीएमएलएन का ग्राफ बिल्कुल नीचे जा रहा था। ना हुकूमत गिर रही थी, ना उनके लीडर्स को रिलीफ मिल रहा था और आपस में दस्तगिरबा हो रही थी जमात। लेकिन उसके बाद आप देखें ये कि जैसे जैसे वो टर्निंग पॉइंट के करीब आते हैं जो कि अक्टूबर का है तो वहां से मामलात होते हैं चेंज। जो मुफाहिमती बयानिया और मुज़ाहिमती बयानिया वो साथ साथ चलते रहे और तमाम पाकिस्तानी ये कहते रहे कि ये आपस में लड़ते रहेंगे और नवाला कोई और ले जाएगा। हाँ। लेकिन और मेरे ख्याल में शायद ऐसा हो भी जाता क्योंकि जो अक्टूबर में हुआ उसमें नून लीग का तो कोई हाथ नहीं था। वो तो उनको तो एक तोहफा मिला है, ट्रे में रख के खान साहब ने कहा है कि ये ले लें, आपको मैं स्पेस दे रहा हूं। हुआ ये कि उसके बाद से आप देखते हैं कि नून लीग में एकदम एक तब्दीली आती है और वो तब्दीली ये आई कि नून लीग ने ये फैसला किया कि ये स्पेस खुली है, हमें इसका फायदा उठाना है। शहबाज साहब और डिस्कशन शुरू हुई कि अपनी लड़ाई झगड़े बंद करें। मियां नवाज शरीफ साहब पे लोगों ने थोड़ा सा कुछ दबाव डालना शुरू किया कि थोड़ी सी लचक दिखाएं, ये मौका मिल रहा है। और उसके बाद से पिछले 2-2.5 महीने में नून लीग की सियासत होती है तेज। मुफाहिमती बयानिया शहबाज शरीफ साहब का रोल हमें और बड़ा होता नजर आता है और नवाज शरीफ साहब जो हैं उनका लबो लहजा में थोड़ा सा चेंज होता नजर आता है। और अब साल जहां खत्म हो रहा है उसमें आप देखें कि वाकई में अब हर तरफ ये बात हो रही है कि क्या नून लीग की वापसी हो रही है, क्या उनकी बातचीत कुछ
کسی منطقی انجام تک پہنچ رہی ہے؟ کیا میاں نواز شریف جو ہیں وہ ان کے آنے کی آمد ہے؟ تو یعنی جہاں سے پی ایم ایل این نے یہ قصہ شروع کیا تھا اس سال اور جہاں ختم کیا ہے اس میں میرا خیال ہے نون لیگ نے نیٹ فائدہ لیا ہے. آج وہ جہاں وہ 1 جنوری 2021 کو تھے وہاں وہ دسمبر 2021 میں آج ایک بہتر پوزیشن. اور آج ان کی پالیسی میں آپ دیکھیں کہ ڈیل کی باتیں بھی نظر آ رہی ہیں, میاں نواز شریف صاحب کی وطن واپسی کی بھی باتیں نظر آ رہی ہیں. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج ان کا گراف یہاں پہ کھڑا ہے. یہ بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. اب اس گراف کو وہ کیسے ٹرانسلیٹ کرتے ہیں اپنی سیاسی فائدے میں وہ ہم دیکھیں گے جیسے اگلا سال چڑھے گا. لیکن اس وقت میرے خیال میں یہ کہنا غلط نہیں ہوگا کہ نون لیگ نے یہ سال ایک بہتر پوزیشن میں ختم کیا. ٹھیک ہو گیا. فاضل صاحب ہم نے بریک لینی ہے اور بریک کے بعد پیپلز پارٹی اور مولانا رحمان کی سیاست کے حوالے سے بات کرنی ہے ایک بریک کے بعد. ویلکم بیک ناظرین. فاضل صاحب, پاکستان پیپلز پارٹی سٹارٹ میں پی ڈی ایم کا حصہ اس کے بعد ان کے آپس میں معاملات گڑبڑ ہو گئے, الگ ہو گئے, الگ سے بیانیاں لے کے چلے. بلاول بھٹو نے جنوبی پنجاب کے دورے کیے, زرداری صاحب لاہور میں بیٹھ گئے. تو کیا انہوں نے کچھ اچیو کیا ہے سال 2021 میں یا سنتا کی محدود ہیں ابھی بھی؟ دیکھیے, پاکستان پیپلز پارٹی نے سمارٹ پالیٹکس کی ہے. انہوں نے جو پی ڈی ایم سے کو خیر آباد کہا تو بالکل صحیح وجوہات کی بنا پر کہا, اور اس کے بعد سے ان کی اسٹیبلشمنٹ سے بھی کچھ قربتیں ہمیں نظر آئیں. انہوں نے اس طرح کی سیاست کی کہ وہ اپوزیشن بھی کرتے رہے, عمران خان صاحب پہ حملے بھی کرتے رہے, لیکن ساتھ ساتھ اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ انہوں نے وہ رویہ اختیار نہیں کیا جو پی ایم ایل این اور کچھ حد تک جے یو آئی کر رہے تھے. تو وہ درمیان میں رہ کے انہوں نے سیاست کی, اور ان کا تھا یہ کہ اگر کل کو بیچ میں کچھ گیم بنتی ہے تو اس میں پیپلز پارٹی جو ہے وہ ایک نئی نمبرز گیم کا سینٹر آف گریوٹی بن سکتی ہے. زرداری صاحب نے بھی بڑی پھونک کے قدم لیے اور اس طرح کی باتیں کی جس سے ان کی پارٹی کو فائدہ ہو. پنجاب میں انہوں نے کوشش کی کہ ان کا فٹ پرنٹ بڑھے. تو بظاہر تو یہ لگ رہا تھا کہ پیپلز پارٹی بڑی زبردست گیم کر رہی ہے. اس کے بعد پھر جب یہ اکتوبر والا معاملہ آیا تو اس کے بعد سے ہم نے دیکھا کہ نون لیگ جب جاگی ہے تو اس نے شاید پھر ہوتا ہے نا کہ جب 400 میٹر کی دوڑ میں آخری 100 میٹر میں کو آگے نکل جاتا ہے تو وہ نون لیگ نے پھر تیزی پکڑی ہے. ورنہ یہ سال جو ہے یہ پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست کے لیے بڑا اچھا جا رہا تھا. اب مسئلہ صرف یہ ہو رہا ہے کہ یہ سال کیونکہ ختم ہو رہا ہے تو اس میں پیپلز پارٹی کو جو ہے وہ زرداری صاحب نے پچھلے دنوں کچھ بیان دیا ہے جس سے لگا یہ کہ شاید وہ فرسٹریٹڈ ہیں. تو ان کی سیاست اس لیے چمک رہی تھی کیونکہ انہوں نے سندھ میں اپنا بیس سنبھالا ہوا تھا اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ایک بہتر تعلقات کر کے وہ اپنی جگہ بنا رہے تھے ایز این ایکسیپٹیبل پارٹی. اب اگر نون جو ہے وہ ایکسیپٹیبل پارٹی بن جاتی ہے کسی طریقے سے تو پھر زرداری صاحب کو اور پیپلز پارٹی کو تھوڑا سا پھر سے سوچنا پڑے گا اب کیا کریں. ٹھیک ہے, تو پنجاب کے حوالے سے ابھی ان کو کوئی اتنی بڑی اچیومنٹ نہیں ملی. سر آخر میں ہمارے پاس 2 منٹ ہے. مولانا فضل الرحمان صاحب کی پرفارمنس, وہ ایک ایسے بیٹسمین کے طور پہ نظر آئے ہیں کہ جو ٹک ٹک مطلب کوشش تو تھی ان کی چھکے مارے لیکن کریز پہ رہے ہیں, اور اب سال 2021 کے آخری اوورز میں ایسا لگا ہے کہ انہوں نے وہ کچھ اچیو کر رہی ہے جو وہ خواب دیکھ رہے تھے کے پی کے میں بلدیاتی انتخابات کی صورت میں. یہ بات ٹھیک ہے آپ کی. میرے خیال میں سب سے سرپرائز جو ہے وہ مولانا نے کیا ہے, مولانا فضل الرحمان سب کو کیا ہے. اور کیونکہ دیکھیے ان کی جب سے انہوں نے یہ شروع کیا اپوزیشن میں اپنا رول تو سب سے زیادہ یہاں پہ وہ لانگ مارچ لے کے آئے, وہ کامیاب نہیں ہوئی. پھر پی ڈی ایم بنائی, اس کے وہ صدر رہے, وہ کامیاب نہیں ہوئی. مختلف جو ہے وہ جلسے جلوس کرتے رہے, وہ کامیاب نہیں ہوئے. یعنی ہر طرف جو ہے مولانا کو ناکامی کا سامنا کرنا پڑ رہا تھا اور لوگ یہ کہہ رہے تھے کہ اب مولانا کی سیاست ہو گئی ہے فارغ. لیکن وہ پیچھے نہیں ہٹے, وہ پیچھے نہیں ہٹے اور جو کچھ وہ کر رہے تھے جس طریقے سے ظاہر بات ہے اس سے ہوا یہ کہ میرے خیال ہے بالآخر لوگوں نے شاید دیکھا کہ جس طرح پاکستان تحریک انصاف کا گراف نیچے جانا شروع ہوا اتنا شاید لوگوں نے کہا کہ خاص طور پہ کے پی میں کہ جی آلٹرنیٹیو تو یہی ہے, بظاہر تو ہی لگ رہا ہے. تو میرے خیال میں ابھی بھی تھوڑا سا قبل وقت ہے کہنا کہ ان کو کتنا فائدہ ہوا ہے. لیکن ایک بات تو ہم یقین سے کہہ سکتے ہیں کہ کے پی کے بلدیاتی الیکشن میں جو جے یو آئی نے پرفارمنس دکھائی ہے اس سے مولانا صاحب کی سیاست جو ہے وہ ایک بار پھر ریوائیو ہو گئی ہے, اس میں پھر سے جان پڑ گئی ہے. اور نئے سال میں کے پی اور اس سے آگے کی جو سیاست ہے اس میں مولانا صاحب ایک بار پھر ایک بہت بڑے اور اہم پلیئر بن گئے. اور زیادہ سگنیفیکنٹ اس لیے بھی ہے کہ ہوم گراؤنڈ پہ شکست دی ہے مولانا صاحب نے وہاں پہ کے پی کے میں. سر ٹائم ہمارے پاس ختم ہو گیا. ناظرین امید ہے آپ کو آج کا پروگرام پسند ہوگا. اگلے ہفتے تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.